السلام علیکم ناظرین, آپ سب دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان فیس بک لائیو اور میں ہوں آپ کی میزبان نور امان اللہ. ناظرین, آج کیو لنکس کی جانب سے ایک ایونٹ آرگنائز کیا گیا ہے, پراپرٹی سیلز ایونٹ, جہاں پر انویسٹرز اور ڈیلرز کی ملاقات کو آسان بنایا گیا ہے, ایک ہی چھت کے نیچے سب کو اویلیبل کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ امجد بٹو صاحب موجود ہیں جو کہ کیو لنکس کے مارکیٹنگ ڈائریکٹر ہیں, ان سے جانتے ہیں کیا مقصد ہے اس ایونٹ کا. جی جناب, ہمیں بتائیے کیا مقصد ہے اس ایونٹ کا. سر جی, سب سے پہلے تو اس سلو مارکیٹ میں اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے, انویسٹرز کو موٹیویٹ کرنے کے لیے یہ ایونٹ رکھا گیا ہے, تاکہ وہ ہمیں دیکھیں ہم کتنی خوشی سے اور کتنی پیسہ لگا کے ایک ایونٹ بھی کر رہے ہیں. نہ کہ صرف ایونٹ کر رہے ہیں, ہم یہ پروجیکٹ لے کے آئے ہیں اور اتنی بڑی انویسٹمنٹ اس وقت اس مارکیٹ میں کرنا, مقصد یہ ہے کہ جو عمران خان کا ویژن ہے کہ پاکستان کے اندر انویسٹرز کو جو آپ نے لے کے آنا ہے, ان کو بتانا ہے کہ آپ یہ پروجیکٹ جو ہم خاص طور جو پروجیکٹ کر رہے ہیں, یہ ہمارا چوتھا پروجیکٹ ہے. اس چوتھے پروجیکٹ, یہ پہلا ہمارا جیسمین مال جس میں آپ کھڑے ہوئے ہیں, جیسمین مال یہ 4 سال پہلے بنا تھا. لوگ اس میں جتنا ریٹرن لے رہے ہیں, مطلب اگر لوگوں نے اگر اس وقت 1 کروڑ پہ انویسٹ کیا تھا تو آج ان کی دکان صرف 2.5 سے 3 کروڑ پہ کی ہے, اور پلس وہ رینٹ بھی لے رہے ہیں. اسی طرح اب جو پروجیکٹ ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہمارا آرچرڈ مال ہے. آرچرڈ مال فیز 4 کے اندر آرچرڈ رائبن روڈ کے اوپر, مین رائبن روڈ کے اوپر ہے. اس کے اندر ہم فوری طور پہ ریٹرن جو انویسٹمنٹ لوگ کرنے جا رہے ہیں, خاص طور پہ اوورسیز کو اور لوکلز کو, دونوں کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں کہ پلیز آپ آئیں, آپ انویسٹ کریں اور آپ اپنا رینٹل لیں آپ کی انویسٹمنٹ کے اوپر. جس آج اس جو ایونٹ چل رہا ہے اس میں کون کون سے انویسٹرز موجود ہیں, آئیے موو کرتے ہوئے ان سے بات کرتے ہیں اور ان کے بارے میں. آپ کو انویسٹر بھی ملیں گے. انویسٹر پہلے تو اندر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بھٹی صاحب ہیں, یہ انویسٹر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. جی بھٹی صاحب, آپ بتائیے کیسا ایونٹ پر آپ نے شرکت کی ہے, کیا آپ نے فیل کیا ہے ایونٹ کے حوالے سے؟ بہت اچھا ایونٹ لگ رہا ہے, بہت آرگنائزڈ لگ رہے ہیں. اور سر اپنی کمپنی کا, جس کمپنی کو آپ ڈیل کریں, آپ ڈیلر ہیں, مطلب آپ اس کا بھی ہمیں واضح پرومیننٹ بتاتے ہیں. نہیں, میں انویسٹر ہوں. ٹھیک ہے, میں ایز این انویسٹر وزٹ کر رہا ہوں. زبردست. ٹھیک ہے, تو ہم مطلب آپ کی شمولیت جو آپ نے اختیار کی ہے اس ایونٹ پر, ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں بزنس کے اور انویسٹمنٹ کے دروازے کھل رہے ہیں. جی, اس حوالے سے ایسا ہی ہے. پراپرٹی میں بھی لگتا ہے کہ ان شاء اللہ اس ٹیکنگ آف, تو یہ بھی انشاءاللہ انویسٹرز انٹرسٹڈ ہوں گے. جیسے میں ہوں, میں اوورسیز پاکستانی ہوں. بالکل. اور تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ واپس آئیں اور اپنے ملک میں سیٹل. بالکل, اور اپنے ملک میں وہ انویسٹمنٹ کریں. آگے موو کرتے ہیں سر, باقی ڈیلرز کے ساتھ بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا موقف ہے, وہ پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اپنے پیسے انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کا کیا موقف ہے اس وقت جو بھی. جی ہاں جی, آپ بتائیے آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے ایونٹ کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام وحید الزماں ہے, میں ارتھ لنک کا سی ای او ہوں. اس موقع پر میں کیو لنک کو بہت بڑی کمپلیمنٹ دینا چاہتا ہوں کہ میگا کنسٹرکشن پروجیکٹس میں کیو لنک ایک سٹینڈرڈ بیئرر کے طور پہ سامنے آئی ہے, اور انہوں نے پریسیڈنٹ سیٹ کیے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ میں بھی اس طرح کی ڈیمانسٹریشن ہو سکتی ہے. بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ کیو لنک ٹرو سٹینڈرڈ بیئر کے طور پہ اس وقت مارکیٹ میں موجود ہے. بالکل. جو میگا کنسٹرکشن پروجیکٹس ہیں ان میں 4 چیزیں کرائٹیریا کے طور پہ لوگ سامنے رکھتے ہیں. بالکل. کہ پروجیکٹس کی کوالٹی ہو, جو ان کے پروجیکٹ میں بڑی واضح نظر آتی ہے. پھر اس کا ٹائم باؤنڈ کمپلیشن, اور یہ بھی ہم نے دیکھا ہے, یہ جس پروجیکٹ پہ ہم کھڑے ہیں یہ کمپلیٹ ہونے کے بعد اس وقت بزنس دے رہا ہے. پھر دوسرے پروجیکٹ بھی اسی طرح. پھر یہ ہے کہ جو انویسٹر ہیں ان کی اپنی ایک سیٹسفیکشن کا جو ڈگری ہے وہ بھی اچیو ہو, تو جتنے ان کے انویسٹر ہیں وہ ان پروجیکٹ سے ریٹرن لے رہے ہیں. اور آخری جو ایک یارڈ سٹک ہوتی ہے کہ اس میں لانگ ٹرم بزنس اپرچونیٹیز ہوں, تو جو ان کا ایک میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پیشنس کے ساتھ فار ایگزامپل جیسمین مال کو برانڈز کے لیے انٹروڈیوس کروایا, تو یہ پورے بحریہ میں ایک مطلب اچیومنٹ تھی. بالکل. کہ جہاں
عام طور پہ ڈیلرز ہی بیٹھے ہوئے تھے، لیکن اتنے بڑے برانڈز کا ہب بنانا، اس کا کریڈٹ کیو لنکس کو جاتا ہے. تھینک یو ویری مچ. آگے موو کرتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. اور جی ہاں جی، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اتھر ایسوسیٹ سے ہیں آپ، اس حوالے سے آج کے ایونٹ کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں صرف یہی کہوں گا کہ یہ جو ہم اس وقت ایونٹ کر رہے ہیں پراپرٹی سیل ایونٹ، دس از ناٹ لاس. یہ پراپرٹی ایسی نہیں ہے کہ جس میں آپ کو لاس ہی ہوگا، پروفیٹیبل کام ہے. آپ شاپس لے رہے ہیں، آپ اس کی انسٹالمنٹ بھی دے رہے ہیں، جو کچھ بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ آپ کو پروفٹ ہی گین کرے گی، لاس نہیں کرے گی. اس لیے پراپرٹی سیل ایونٹ جو لگایا اس لیے ہیپی کہ یہ پروفیٹیبل ہے، جس کو چیز دے رہے ہیں وہ بھی کم از کم اچھے الفاظ میں یاد کرے گا، کیونکہ یہ لاس میں نہیں جا رہا، یہ پروفٹ والی چیز ہے. شاپس ہیں، شاپس بنا کے دے رہے ہیں، پلاٹ تو نہیں ہے نا، کل ریٹ گر گیا یا بڑھ گیا، شاپس ہیں اور شاپس پروفٹ میں ہی جائیں گی. تھینک یو. جی ہاں جی، آگے موو کرتے ہیں اور علی سکلین جو ڈیلر ہیں ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ آج کے ایونٹ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم جی، میں شوکت حیات، ہم لوگ یہاں پہ علی سکلین کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور یہ بہت اچھا ایونٹ ہے. اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے، کیونکہ ہمارے یہاں جو ایک نگیٹیوٹی پھیلائی جا رہی ہے پراپرٹی کی طرف سے، تو ایسے جو ایونٹس ہیں یہ پازیٹیو کرتے ہیں، مارکیٹ کو پازیٹیو کریں گے. اس کے علاوہ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کافی گیدرنگ ہوئی ہے اور جو یہ نیا پروجیکٹ لانچ ہوا ہے اس کے لیے بڑا خوش آئند ہے، اور میرا خیال میں ایسے پروجیکٹس ضرور ہونے چاہیے. اور پھر میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ میں ان کو جو ان کے آرگنائزر ہیں انجم صاحب اور یہ کیو لنکس والے، ان کو بھی بہت بہت مبارکباد دینا چاہوں گا جنہوں نے اتنا خوبصورت جو ہے وہ ایونٹ جو ہے مینیج کیا ہے. اور بحریہ ٹاؤن کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک موسم بہار بھی آنے والا ہے اور یہ بھی ایک بہار کے موسم کی طرح ہی ہوگا. تو میری طرف سے جو ہے لوگ یہاں پر آ رہے ہیں انویسٹمنٹ کے حوالے سے، آپ ان کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں؟ ان کا کیا ایٹیٹیوڈ ہے؟ بہت پازیٹیو ہے. لوگ بیسیکلی چاہ رہے ہیں کہ فزیکل پراپرٹیز میں آیا جائے، فائل سسٹم سے نکلا جائے، اور یہ ایک اچھا سائن ہے. یہاں پہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ انویسٹ کریں. کافی لوگ آئے ہیں، پازیٹیو لوگ ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں کہ فیوچر میں، چونکہ ان کا بیک گراؤنڈ بھی اچھا ہے اور انہوں نے جتنے بھی ڈیلرز بھی آتھرائز کیے ہیں سب جو ہیں بڑے ریناؤنڈ ڈیلرز ہیں جو کہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں یہاں پہ، اور یہ ان کا جو بیک اپ ہے اور ساتھ میں ان لوگوں کا جو ہے آپ بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں کسی بھی کمپنی کو دیکھنے کے لیے، تو انہوں نے کافی ڈیلیور کیا ہوا ہے، تو یہاں پہ لوگ پازیٹیو دیکھ رہے ہیں. بالکل، بہت شکریہ. آگے موو کرتے ہیں اور مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں جو ڈیلرز موجود ہیں یہاں پر، انویسٹرز موجود ہیں، ان سبھی سے بات کرتے ہیں. آپ رش دیکھ رہی ہیں نا اس وقت، یہ رش لوگوں کو چاہیے تھا، لوگ اس سلو مارکیٹ کے اندر دیکھ رہے تھے. خاص طور پر بحریہ میں جو آپ لوگوں نے ایک جیسمن مال کا سٹارٹ ہوا اور اب آرچرڈ مال کی طرف آپ لوگ جا رہے ہیں، تو بحریہ کو آباد کرنے والے دو مال. ایگزیکٹلی، وہ خود یہ سے کہہ رہے ہیں، مطلب ملک ریاض صاحب کا پیغام ہے، وہاں سے شاہد خورم صاحب ہیں ان کا پیغام ہے کہ جی آپ لوگوں نے واقعی اس مارکیٹ کے اندر جو ایک دم سے اس کو اٹھایا ہے اور لوگوں کے اندر جو شعور پیدا کیا کہ اپنی انویسٹمنٹ کو پاکستان کے باہر نہیں پاکستان کے اندر ہی کرنا ہے اور اس قسم کی سالڈ انویسٹمنٹ میں کرنا ہے. اب ہم آگے ایپکو کے اوپر نعیم بھٹی صاحب ہیں. بالکل، نعیم بھٹی صاحب سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں. جی نعیم بھٹی صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے ایونٹ کے حوالے سے؟ زبردست ایونٹ ہے جی، یہ جتنا پریشر تھا اور انجم صاحب نے یہ اسٹرائک کیا اور یہ بڑی زبردست اسٹرائک ہے، اور میں نے ایک دعا جب ہوئی تھی تو ایک بڑا خوبصورت شعر بولا تھا. جی بالکل، کہ ہم رقص کرنے والے ہیں خود زندگی کے ساتھ، وہ اور تھے جو گردش دوراں سے ڈر گئے. اس وقت جو ہے نا سب لوگ تو ڈرے ہوئے ہیں پراپرٹی سے، مگر انجم بھائی نے یہ بڑی زبردست اسٹرائک کی ہے اور یہ انرجی جو ہے یہ مارکیٹ میں چاہیے تھی، یہ انجیکشن مارکیٹ میں چاہیے تھا جو انجم بھائی نے سیرا، ہم کہتے ہیں کہ یہ انجم صاحب کے سر ہے یہ سیرا، اور انہوں نے یہ یوز کیا اور ہم اس کو ان کے پورے شانہ بشانہ ساتھ کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ پروجیکٹ جو ہے ون آف دا بیسٹ پروجیکٹ آف بحریہ ٹاؤن ہوگا انشاءاللہ. آگے موو کریں، کیا خیال ہے؟ آپ دیکھیں کہ یہ پڑھایا لکھایا کسی کو نہیں ہے، یہ منجے ہوئے، یہ نعیم بھٹی صاحب ہو گئے، حافظ صاحب ہو گئے، یہ منجے، یہ ایک کسٹمر ہیں. آگے جی ضرور کسٹمر جو اگر جی ہاں جی، آپ کیونکہ کسٹمر ہیں تو آپ آڈینس کے دل کی بات بتا سکتے ہیں ویورس کی، تو اس حوالے سے کیا کہیں؟ بالکل، میں ایکچولی بحریہ ٹاؤن کافی عرصے سے جانتا ہوں یہاں پہ. یہ جو جیسمین مال ہے یہاں کا فلیگ شپ مال ہے. Find only one and only mall over here which contains all kinds of brands. میرا یہاں پہ میری انویسٹمنٹ ہے، میں نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کیا ہے اراؤنڈ 6 months ago اور ماشاء اللہ سے اٹس بہت اچھے ہیں، آنرس بہت اچھے ہیں اور یہاں پہ انہوں نے بہت اچھا مینیج کیا ہوا ہے. میں سب کو ریکمینڈ کروں گا یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. آرچرڈ مال ہے، وہاں پہ بھی انویسٹمنٹ کریں، ماشاء اللہ سے اٹس اے ویری گڈ.
ویری گڈ انویسٹمنٹ, فیوچر میں بھی اچھا ہوگا یہ ان شاء اللہ. آگے موو کرتے ہیں اور مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں جن کا بار بار نام آ رہا ہے. انجم صاحب کا, جی جی, انجم صاحب جو ڈائریکٹر بھی ہیں, سی او بھی ہیں کیو لنکس کے, اور ظاہر ہم پانچ بھائی ہیں تو پانچوں بھائی میں سے اس کا تیسرا نمبر ہے. جی انجم صاحب سے پھر بات کریں. جی انجم صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ میرے لیے آج بہت خوشی کا دن ہے, اور جس طرح سے لوگوں نے اس ایونٹ کے اندر شمولیت اختیار کی ہے یہ میں سمجھتا ہوں میرے لیے اور میرے بھائیوں کے لیے اور میری پوری ٹیم کے لیے بہت فخر کی بات ہے. اور میں ہم لوگوں نے انویسٹمنٹ کا پورا سسٹم چینج کر دیا الحمدللہ. لوگ آج سے پہلے صرف ریزیڈینشیل پراپرٹیز میں انویسٹمنٹ کرتے تھے اور بلا وجہ ریزیڈینشیل پراپرٹیز کی پرائسز ان لاجیکل لے جاتے تھے. اس سے کیا ہوتا تھا کہ جو گھر بنانے والا بندہ وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا تھا. ہم لوگوں کو کمرشل انویسٹمنٹ میں لے کے آ رہے ہیں, بزنس کے اندر لے کے آ رہے ہیں, چھوٹے بزنسز کو پروموٹ کر رہے ہیں. اور میں یہ چاہوں گا ہم جیسے جتنے بھی ڈیولپرز ہیں, گورنمنٹ آف پاکستان, اسد عمر صاحب کے لیے خاص پیغام ہے میرا کہ وہ ہم لوگوں کو سپورٹ کریں تو ہم انشاءاللہ جو انہوں نے وعدہ کیا 1 کروڑ نوکریوں کا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسمال بزنس انڈسٹری 2 کروڑ نوکریاں بھی دے سکتی ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو یہ جو انہوں نے توڑ پھوڑ شروع کی ہوئی ہے, کچھ بنائیں پہلے پھر پلیز توڑیں. میں یہ ریکویسٹ کروں گا چیف جسٹس صاحب سر آنکھوں پہ جو انہوں نے آرڈرز کیے ہیں کراچی میں, لیکن خدا کا واسطہ کسی کا بزنس نہ توڑیں. آپ پہلے اس بندے کا گھر جا کے حالات دیکھیں پھر اس کے اوپر آئیں, پہلے بنا کے دیں لوگوں کو اس کے بعد توڑیں. بالکل. آگے جی آگے آپ آج کے ایونٹ کی طرف اگر آئیں تو جو لوگ جاننا, پلیز میں آج کے ایونٹ پر میں یہی کہوں گا کہ یہ کمرشل انویسٹمنٹ میں بہترین آئیڈیل ٹائم ہے, اور ہم 28 لاکھ روپے سے شروع ہو رہے ہیں اس کے اندر, اور ہم 6% گارنٹیڈ رینٹل آفر کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ایک لینڈ مارک پروجیکٹ بننے جا رہا ہے رائیون روڈ کی بہترین لوکیشن کے اوپر, جس میں بیریا آرچر کے چاروں فیزز کا سنگم ہے, اور آرچر 1، 2، 3، اور 4 اور رائیون سٹی. تو لہٰذا یہ لوگوں کے لیے آئیڈیل موقع ہے کہ کمرشل انویسٹمنٹ کے اندر میں سمجھتا ہوں اس سے لوئسٹ پرائز اور اس سے اچھی انویسٹمنٹ نہیں مل سکتی ان کو. تو پلیز لوگ ضرور آئیں, تشریف لائیں ہمارے پاس, ہم کل کا دن بھی ادھر ہیں اور شاید ہم 2-3 دن اس کو ایکسٹینڈ کریں, لوگوں کو یہاں تک مجھے آ رہا ہے انشاءاللہ. تو بہت شکریہ آپ کا. اور یہ ویسے تو سفائر کے اندر کام کرتے ہیں, ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, لیکن ہماری جو دوستی ہے انویسٹمنٹ اس سے بڑی ہے, تو وہ ان سے ضرور پوچھیں کہ جی ہارون صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے بزنس پوائنٹ آف ویو. جی بزنس پوائنٹ آف ویو سے یہ کہ آج کی ڈپریشن والی مارکیٹ میں بھی جس طرح کا اسٹیپ لیا ہے اور جس طرح کی گیدرنگ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ آلموسٹ امپاسبل تھا اس طرح کا کام ارینج کرنا, لیکن اچھا ہے کہ لوگ اس طرف آ رہے ہیں اور کمرشل پراپرٹیز میں آ رہے ہیں اور یہ آن اسپاٹ ڈلیور کیا جا رہا ہے اس ایز پاسبل. جی ہاں جی ناظرین آگے مزید ڈیلرز کی طرف موو کرتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہارون صاحب مارکیٹنگ کے بہت بڑا نام ہے اور انہوں نے بے تحاشا بڑی کمپنیوں کے ساتھ ایز اے مبشر, سوری مبشر بھائی, میں ہارون ایک پیچھے دوست ہوں, تو مبشر بھائی نے بے تحاشا کام کیا ہے, جی ایم بھی رہے ہیں ہمارے کیو لنکس کے, تو ان سے بھی ہم پوچھیں گے کہ یہ کیا سمجھتے ہیں اس ایونٹ کے بارے میں. جی مبشر صاحب آپ بتائیے. جی ایک تو سر فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ, اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انجم بھائی اور ان کی پوری جو گروپ ہے وہ ہمیشہ سے ایک بڑا ہی یونیک پروجیکٹ ہمیشہ لے کے آتے ہیں. میں ان کے ساتھ فرام دا لاسٹ 5 ایئرز جو ہے نا انٹیکٹ میں ہوں, اور الحمد للہ ایز اے ڈائریکٹر مارکیٹنگ بھی کام کرتا ہوں, اور یہ برانڈس کے حوالے سے آج تک جتنی بھی ایکٹیویٹی پورے بحریہ میں اور سراؤنڈنگ میں ہوئی ہے وہ انجم صاحب نے ہی کی ہے, سو اس گروپ نے کیو لنکس نے. الحمد للہ میرا بھی ایک پروجیکٹ ہے پرل مال کے حوالے سے, یہ سامنے آپ کے بالکل, اور میں ابھی الحمد للہ جی ایم جے ویز اینڈ کمرشل پراپرٹیز اینڈ فرینچائز ڈیولپمنٹ زیتون نیو یونیورسٹی ورکنگ کر رہا ہوں, اور ایک پروجیکٹ زیتون میں بھی ان کا الحمد للہ یہ بڑا سکسیزفلی چل رہا ہے, اور سیکنڈلی ہم ایک اور پروجیکٹ بھی انشاءاللہ کرنے جا رہے ہیں ان کے ساتھ. تو آرچرڈ مال بھی ماشاءاللہ آپ دیکھیں بڑا سکسیزفلی انہوں نے یہ لانچ کر رہے ہیں, تو مجھے امید ہے کہ ون آف دا فائنسٹ گروپس ان بحریہ اینڈ سراؤنڈنگ از کیو لنکس. تھینک یو. جی ہاں جی آگے موو کرتے ہیں, مدینہ اسٹیٹ کی طرف چلیں گے. بالکل. یہ جو اسپیشلی ڈی ایچ اے سے یہ اسپیشل ڈیلر آئے ہیں کام کرنے کے لیے آرچرڈس کے لیے, تو شیخ صاحب سے ملیے. شیخ صاحب جی, شیخ صاحب آپ ہمیں بتائیے آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے ایونٹ کے حوالے سے, پاکستان کی معیشت کے حوالے سے کتنا مفید ثابت ہو رہا ہے؟ جی الحمدللہ بہت اچھا ہے, اور انہوں نے بہت اچھا ایونٹ کیا ہوا ہے, انجم صاحب کی مہربانی ہے, انجم صاحب کی مہربانی ہے, اور الحمدللہ کلائنٹ بھی بہت آ رہے ہیں, باہر سے کلائنٹ بہت آئے ہیں, اوورسیز کلائنٹوں نے بکنگ کافی کروائی ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی یعنی بہت بینیفیشل جا رہا ہے. بینیفیشل جا رہا ہے. بہت شکریہ. کیونکہ مارکیٹ مندے میں ہے اور یہ اس میں معاشرہ تیزی آئی ہوئی ہے اس وقت آرچرڈ مال میں. الحمدللہ. اب ہم حافظ اسٹیٹ پہ چلیں گے. حافظ اسٹیٹ پہ حافظ سجاد صاحب,
ہافی اسٹیٹ یہ بالکل قریب آنے والی ہے, یہ بھی بڑے منجے ہوئے اور بیریا ٹاؤن کے بہت پرانے کام کرنے والوں میں سے ہیں. نئے انیشیٹو لیے ہیں پراپرٹی کے حوالے سے, یہ تو بہت زیادہ فروٹفل دکھائی دے رہے ہیں. جی حافظ سجاد صاحب کی طرف موو کرتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. جی حافظ سجاد صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے ایونٹ کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ماشاء اللہ آج کا ایونٹ ہے تو وہ تو دیکھ رہے ہیں آپ, دیکھ لیں آپ کے کتنے لوگ آئے ہوئے اس اپنے ہماری خوشی میں شریک ہیں. آرچر مال کا جو ہم آج اوپننگ کی ہے ہم نے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ کافی ساری بکنگز ہو رہی ہیں. اتنی اچھی جگہ ہے, یہ پرائم لوکیشن ہے, یہ رائبن روڈ پہ, تو بہت ان شاء اللہ سارے اس میں کافی سارے آ رہے ہیں, انویسٹرس آ رہے ہیں, دوست آ رہے ہیں جو انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس وقت پریشان تھے, تو یہ ان کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے انویسٹرس کے لیے کہ یہ فوری, ہاں جی یہ فوری ہی اس میں آپ بزنس وقت سے پہلے ان شاء اللہ جو ان کا کیولنگ سے پروجیکٹ ہے وقت سے پہلے ڈیلیور کریں گے, یعنی ریزلٹ بہت بہتر ثابت ہوں گے. بالکل ان شاء اللہ ہم یہی امید کرتے ہیں اور آگے موو کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں وٹو صاحب, آگے موو کریں اور مزید؟ سبحان سے تھے ہمارے الجوف اور سبحان والے, جی بالکل نیازی صاحب ہیں, نیازی صاحب جو ہیں جی. نیازی صاحب آج کے ایونٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ سب سے پہلے تو میں جی کیولنگ کو پوری ٹیم اور خاص کر کے انجم صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس حالات میں جو کہ مارکیٹ کس وقت ڈوبتی ہے ان کو سہارا دیا اور آکسیجن کی ضرورت تھی, اور ایک ویل نون نام ہے لاہور کا کیولنگ, اور اس ان سے پہلے بھی کافی انہوں نے ڈیولپمنٹ کے معاملے میں کافی پیش رفت کی ہے, اور یہ ان کا جو اسٹیپ ہے بہت ہی حوصلہ افزا ہے خاص کر کے ریئل اسٹیٹ کے لوگوں کے لیے. سبحان اسٹیٹ بھی آپ کے پیچھے بالکل کھڑے ہیں. آپ بتائیے سر, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بہت اچھا ایونٹ آرگنائز کیا ہے اور لوگوں کو پراپرٹی کے حوالے سے نئی سے نئی ہم دے رہے ہیں اس میں, تاکہ لوگ اپنا سرمایہ بجائے کہ بینکوں میں رکھیں اس ایریے میں آئیں اور انویسٹمنٹ کریں تاکہ انہیں حلال طریقے سے مل سکے, اور بہت اچھا ایک انیشیٹو. ہاں جی اب دیکھیں کہ یہ جو جس طرح کی انفارمیشن یا جس طرح کی فیڈ بیک آپ کو مل رہی ہے, اس کے اندر ایک آپ آخری ایک ڈیلر ہیں گلوب اسٹیٹ پہ, وہاں پہ جا رہے ہیں, لیکن یہ فیڈ بیک سن کے مجھے خود حیرانگی ہو رہی ہے کہ ہماری ایکسپیکٹیشن تھی ضرور, لیکن اتنی نہیں تھی کہ ہم دو دن کا فنکشن ہم ایکسٹینڈ کر دیں چار یا پانچ دن کے لیے. سر اپنے آپ ذاتی بتائیے کہ مطلب اس ایونٹ کو اور کتنے دن چلانے کا سوچ لیا؟ ہم میرا خیال ہے کہ جس طرح انجم ابھی بتا رہے تھے تو یہ پانچ چار پانچ دن ضرور چلے گا, ادھر اندر چلیں گے. جی بالکل اندر موو کرتے ہیں اور گلوب اسٹیٹ کے جو ڈیلر ہیں ان سے بات کرتے ہیں. جی ہاں جی بتائیے سر, کیا کہنا چاہیں گے آج کے ایونٹ کے حوالے سے, کتنا مفید ثابت ہو رہا ہے پاکستان کی معیشت کو؟ امید تو ہے کہ بہت اچھا ثابت ہوگا, کیونکہ کیو لنکس ایک ریکگنائز ادارہ ہے بحریہ ٹاؤن کی کمیونٹی کے لیے, اسی لیے ہم نے اس کو چوز کیا ہے کہ اس کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں پروجیکٹ کی, تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے کمپنی کا کہ لوگوں کو جو ہے نا یہاں پہ بلایا, اور بحریہ کے لوگوں کا ان پہ انٹرسٹ بھی ہے ایز اے کیو لنکس کمپنی, تو وہ لوگ اس میں انٹرسٹ لے رہے ہیں اور ٹرسٹ کر رہے ہیں لوگوں پہ. بالکل بہت شکریہ. جی ہاں جی وٹو صاحب, یہاں پر میں کہتی ہوں اجازت لیتے ہیں اپنے ویورز سے اور سب سے کہتے ہیں کہ یہ چار سے پانچ دن آپ نے بتایا آگے مزید چلے گا یہ ایونٹ, کل تو ضرور آئیں, لیکن ہم لوگ اناؤنس کر دیں گے فیس بک کے اوپر واٹس ایپ کے اوپر اگر ایکسٹینڈ کرنا ہوا, ایکسٹینڈ ہوگا ڈیفینیٹلی, لیکن کل تو لازمی آپ سب سے امید ہے کہ آپ شرکت کریں گے انویسٹمنٹ کے حوالے سے. یہاں آپ اپنی میزبان نور امان اللہ کو اجازت دیجیے, لائک کرتے رہیں, شیئر کرتے رہیں ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.